अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान इस वक्त एक बहरान में मुब्तला है और इस बहरान में मुब्तला किया है पाकिस्तान को 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने, जिसका नाम है जस्टिस उमर अता बंदयाल, और जस्टिस मनीब फ़ारूक और जस्टिस इजाज़ुल एहसन। तीनों जजों की पाकिस्तान के अंदर सियासी कमिटमेंट और सियासी अफिलिएशन किसी भी शक्को शुबे से बालातर है। वो इमरान खान के सदके वारी जाते हैं। उनके सामने इमरान खान के हवाले से कोई केस लगा हो तो वो उसके लिए जो है वो दलाइल अपने पास से देते हैं। वकील को दलाइल देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। कल भी जज साहब ने, इनमें से एक जज ने फवाद चौधरी के भाई की ਐਵੇਂ ਮੂੰਹ 'ਚ ਆਇਆ ਨਿੱਕੇ ਡੱਬੂ ਕੀ ਨਹੀਂ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਮੂੰਹ, ਇਹ तो आप कहना ना अपने पास एडा ਵੱਡਾ ਮੂੰਹ, तो एडे ਵੱਡੇ ਮੂੰਹ वाले की तरमीम करवाई उसकी दरख्वास्त के अंदर कि तो तेरी डिसमिस हो जाएगी, मैं इंज करके लिया। तो जब यहाँ पे ऐसे जज बैठे हों तो फिर आइन के साथ और कानून के साथ वही बलात्कार होगा जो कि इस वक्त हो रहा है। ये कोई पहली नौइयत का नहीं है कि जब जज जो है वो उसके अंदर खन्नास समा गया हो, वो अपने आप को खुदा समझना शुरू हो गया हो। खुदा बने थे यगाना मगर बना ना गया। ये जो बैक डोर से, तारीक राहों से, गंदी गलियों से उठ के इस बुनियाद के ऊपर कि ये किसी मखसूस फ़र्द के थे, वो क्या कहते हैं जरसूमे थे, तो ये जज बन जाते हैं, कोई लॉ ऑफिसर बन जाते हैं, इसके ऊपर भी नज़र होनी चाहिए। ये सारा गंद जो है ये जस्टिस मुनीर की नाजायज़ औलादें जो हैं वो मुसलसल इस मुल्क की अदलिया में डालती रही हैं, तो इनके ऊपर भी कंट्रोल होना चाहिए। ये हर आइन शिकन के हम प्याला और हम नवाला होते हैं, इनके ऊपर भी पकड़ होनी चाहिए। और इसीलिए आज पार्लियामेंट के इजलास के अंदर फिर चाचू खुल के खेड़ा है, लेकिन उसकी तरफ हम जाएंगे अपने दूसरे व्लॉग के अंदर। फ़िलहाल आपको ये बता दें कि सूरत हाल ये है, सूरत हाल की ये हमारे यार मियाँ दाऊद ने ठोक बजा के जवाबी जो लेटर है ना, नोटिस जो है ना, वो मुर्तज़ा नकवी और मुस्तफ़ा नकवी, ये जो दोनों पिसराने ग्रामी हैं जस्टिस मुज़ाहर अली अकबर नकवी के, उनको ठोक दिया है। उन्होंने इनको भेजा था कि जनाब रेफरेंस जब आपने फ़ाइल किया है उसके अंदर ये लिखा है कि हम जो है अपने बाप के बिहाफ के ऊपर अन्नी पा के बैठे हुए हैं, हर तबादला अदलिया के अंदर हर तबादले और ट्रांसफ़र के पैसे लेते हैं, और दूसरे महकमों में कोई ट्रांसफ़र हो जाए तो अब्बा जी का स्टे करवा के उस ट्रांसफ़र हुए से रकमें वसूल करते हैं। तो ये गलत है, तो ये दुरुस्त नहीं है। ये जो आपने कहा है अपने रेफरेंस के अंदर कि जितनी भी नजायज़ जायदादें, जितने भी ट्रक हमारा बाप वसूल करता है वो हमारे ज़रिए वसूल करता है, हम बैठ के सौदेबाजी करते हैं और सौदेबाजी करने के बाद हम अपने बाप को बेचते हैं, ये गलत बात है। उन्होंने ये भी कहा था इस नोटिस के अंदर कि आप जो कहते हो कि हमारा बाप बददयानत है और हम उस बददयानती के मज़र हैं, वो मज़ाहिर है तो हम मज़र हैं, यानी कि वो बददयानत है, वो दुकान खोल के बैठा हुआ है और पकड़ा भी गया है, अदलिया के अंदर दुकान खोल के बैठा हुआ और पकड़ा भी गया है, और हम उसकी मेरा मतलब ब्रोकरी कर रहे हैं, तो ये गलत है। ये उन्होंने नोटिस के अंदर भेजा था। तो अगो मियाँ दाऊद ने भला की क्या है, उन्होंने कहा आपकी ज़ुबान जो है वो आपकी तरबियत की मज़र और आईनादार है। ठीक है, ऐसी गंदी ज़ुबान मैंने किसी के मुंह से नहीं देखी, लिहाजा ए नोटिस ते तुहाडा पिया जे, ए पहले मेरे को माफ़ी मंगो। मेरे बारे में आपने जो घटिया ज़ुबान इस्तेमाल की है वो ज़ुबान आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, और मैं अगर आपने मेरे से माफ़ी न मांगी तो मैं भी आपको अदालत में तुनूंगा जाके। ये उन्होंने 4 सफ़हात पे मुश्तमिल, बाकी उनके जो नोटिस आया था उस नोटिस का मेरे भरा ने पॉइंट बाय पॉइंट जवाब दे दिया है, और वो जवाब जो है उसके ऑपरेटिव पैराग्राफ मैंने आपकी खिदमत में दोनों फ़रीक़ैन के अर्ज़ कर दिए हैं। मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के पिसरान, मुर्तज़ा नकवी और मुस्तफ़ा नकवी के भी, और जनाब मियाँ दाऊद कला साड़ा शेर डटा हुआ है इन तमाम करप्टों के ख़िलाफ़, उसके भी हमने जो है वो बयान कर दिए हैं। हमने बैलेंस किया है सहाफ़त के मेयार के पेश नज़र। बाकी तुसी आप समझदार हो,
واپس آتے ہیں تو یہ ملک کے اندر بحران اس لیے ہے کہ جب پنجاب اسمبلی توڑی گئی تو 63A کی جو وضاحت کے اندر عدالت نے آئین کو ری رائٹ کیا، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سینئر ممبران نے کہا، یہ پاکستان بار کونسل نے کہا، ملک بھر کی بار کونسلز کے اندر یہ بات زیر بحث ہے کہ یہ آئین ری رائٹ کرنے کے مترادف ہے، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سپریم کورٹ کے وہ جج جنہوں نے اس کے اوپر اختلافی نوٹ لکھا، انہوں نے کہا یہ حماقت کرنا، یہ بیوقوفی کرنا، یہ بداندیشی کرنا جو ہوگا وہ آئین کو از سر نو تحریر کرنے کی گستاخی ہوگی، ایسا نہ کریں، اس سے ملک کے اندر بحران آ جائے گا۔ لیکن اے تینوں نہیں ٹلے، ٹھیک ہے نا، یہ تینوں نہیں ٹلے، اور انہوں نے اپنے پسندیدہ پرویز الہی کو لا کے پنجاب کے اوپر مسلط کر دیا، اور جناب 2 دفعہ انہوں نے روندی ماری، اور اس روندی کا نتیجہ ہے کہ ان کے لاڈلے نے پنجاب اسمبلی توڑ دی، اور یہ موجودہ بحران ہے جس کے نتیجے کے اندر الیکشن کروانے یا نہ کروانے کا لکھا ہوا ہے۔ کنکلوڈ کرتے ہوئے چیف صاحب نے ایک اور پخ ماری، میرا مطلب ہے کہ آبزرویشن دی، اور وہ آبزرویشن یہ تھی کہ جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ہے وہ اپنی حدود سے تجاوز کیا ہے۔ میرا خیال ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو دوبارہ لاء کالج میں داخلہ دلوا کے آئین پاکستان اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے رولز جو ہیں وہ دوبارہ ڈنڈے مار مار کے پڑھائے جانے چاہیے۔ بھائی جسے آئینی پاکستان ہی نہیں پتہ، جو 58 اور 54 آئین کے آرٹیکل جو ہیں 254 کو پڑھ ہی نہیں پا رہا، تو اس کو پڑھانے کا اور کیا طریقہ ہو سکتا ہے؟ لیکن ابھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل کے دلائل آنے ہیں۔ نارملی یہ کہا جاتا ہے، دنیا بھر کی عدالتوں میں یہ ہوتا ہے کہ جج اپنا مائنڈ نہیں دیتا، لیکن یہاں پہ جج نے کھل کے اپنا مائنڈ دے دیا ہے کہ جو کچھ میرا مطلب کر لو، جو کچھ کرنا جائے اینج کر لیتے، کر لو جو کچھ کرنا جائے، ہم تو اپنے لاڈلے کی ضد بیاہیں گے۔ یہ سیدھا میسج ہے۔ ہم بیٹھے ہیں یہاں پہ عمران احمد خان نیازی کی ضد بیانے کے لیے، ہم وہ ضد بیاہیں گے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آنے سے پہلے ہم الیکشن کروائیں گے، کم وٹ میں ہمیں ذلیل ہونا پڑے، جتیاں کھانی پڑیں، چھتر کھانے پڑیں، لیکن ہم نے قاضی فائز عیسیٰ کے آنے سے پہلے جو ہے عمران احمد خان نیازی کو 2/3 اکثریت سے اقتدار میں لانا ہے۔ پہلے یہ کام پروجیکٹ عمران خان کے تحت فیض حمید پاشا اور ظہیر الاسلام نے سر انجام دیا تھا، وہ بھی تینی تھے، ایوی تینی نے، ٹھیک ہے۔ اب یہ تینوں نے بیڑا اٹھا لیا ہے کہ جناب یہ کام ہم سر انجام دیں گے۔ دیکھیے عدالت کے اندر جو تھا وہ آرگومنٹ ہوئے، اور علی ظفر کی بجائے بیٹھے ہوئے منیب فاروق اور اجاز الحسن نہیں بولے میرے خیال، منیب فاروق صاحب آگے سے ان دلائل کو کاؤنٹر کرتے رہے، ہر فکرے کے اوپر کاؤنٹر کرتے رہے۔ شروع بہرحال جو تھا وہ کافی انٹرسٹنگ ہوا تھا کہ اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ کسی وکیل نے کہا کہ مسئلہ جو تھا وہ تو CCPO لاہور کی تقرری کا تھا، ٹھیک ہے، تو اس میں سو موٹو نوٹس کہاں سے آ گیا؟ تو اس کے اوپر کسی نے مجھے بتایا کہ جو ہے جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ انہوں نے بھی کوئی اس طرح کا ہی جواب دیا۔ میرا مطلب ہے کہ ہون عدالت کے اندر جو ہے وہ یہ چل رہا ہے، تو دیکھیں کیا بنتا ہے آگے جا کے۔ فی الحال تو پاکستان کے یہ سپریم کورٹ کے تینوں جج کہتے ہیں کہ جو کچھ مرضی ہو جائے، اسی عمران احمد خان نیازی کو 2/3 اکثریت کے اوپر لے کے آنا ہے واپس، کیونکہ ٹرکوں کا معاملہ ہے۔ ٹرک آتے ہیں، ٹرک رکتے ہیں، ٹرک کھڑے رہتے ہیں، ٹرک پنکچر ہو جاتے ہیں، ٹرک الٹ بھی جاتے ہیں۔ ان کو یہ نہیں پتا پاکستان میں چلنے والے بیشتر ٹرک جو ہیں وہ ان چیسیوں پہ چل رہے ہیں جن کا ریکارڈ ہی کوئی نہیں ہے، پاکستان کے اندر ایسے ہی چلتا ہے، وہ ان چیسیوں پہ چلے جا رہے ہیں۔ اسی لیے چوتھے کے دن آپ دیکھتے ہیں 40-50 ٹرک جو ہے وہ کسی نہ کسی تھانے نے کھڑے کیے ہوتے ہیں، ان کے پاس کاغذات پورے نہیں ہوتے،
ٹھیک ہے. تو ایسی چیسیوں پہ وہ ٹرک چلے جا رہے ہیں. اب ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر ٹریفک اور ٹرانسپورٹ کے سسٹم کو آرگنائز کیا جائے. یہ جو پرانی اذکار رفتہ دادے پوتے سے چلتی ہوئی چیسیاں آ رہی ہیں چلتی ہوئی، ان کو جو ہے وہ بھٹیوں میں ڈال کے پگھلا دیا جائے اور جناب نئی ٹرانسپورٹ کو رواج دی جائے، تاکہ کینٹ میں موجود 10 کروڑ کے عوض خریدے گئے 4 کنال کے بنگلے کے سامنے جب ٹرک جا کے کھڑا ہو تو راستے میں اس کا ٹائی راڈ نہ کھل گیا ہو. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر چاچو کی چلاکیاں کی فلم کا اگلا ایپیسوڈ آپ کی خدمت میں عرض ہوگا. تب تک کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.